صاحب جمال تیش اس تیش لوک محبت کرن صاحب جمالس صاحب کمال تیش ترین چیز کو احسان کیا لکن احسان کرن کیا کرن تو تھک نہ کوئی کائنات اس میں بھی احسان کر جو تے احسان اس کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان اس پر چچوٹ کیا سہی لاؤ کیا سہی لاؤ سہی لاؤ کیا چاہ رہا ہے خدا حضرت فرموس یہ چوٹ نہیں دیو میں سہی لس کے دیو دیو بس یہ صاحب صاحب اندر یہ سخاوت ہے حضرت کو چاہ ہے سخاوت وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا خدا اس نے محبت میں کیا نہ ہوں جانا ہوں مسکینن غریبن تے اسیرن اسیر وہ قیدی کیا گو بہرحال سری اس محبت کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ تیمو فرمو یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تم کے دشمن کیا گئے کہتا دشمنی کر سارے شو معلوم پتہ اس موجزات منگن کیا اش گس بیہون اش گس حالانکہ تیمون روی مبارک تیس موجز تیمون روی مبارک تیس اوسن موجز تیمون کلام تیس موجز تیمون کلام تیس آخر چیز اس موجز ہے کیا تو تو اسی بھی کہاں فرمو تشا جان میں کن بڑا اہم مضمون فرمو اے مکہ شریف کے روزن والے لوکو تیش میں بار بار موجز منگن کیا تیش وارے موجز ہوں شو دکو زونی کسی زار کسی تاتی گئی زار تاتی گئی قرآن پاک اس میں شامل تذکر زونی گئی زیر شامل تذکر کچھ سیر تسمز گو ایستی سیر تسمز گو ایک طرح سات ون شکل قمر حد گئی زیر سائنزدان تو وانا تاب چکی میں زیر کچھ تم تیش وانا کیا چیز زیر ست گئی میں ماز برابر کت کیا ڈائشنس کیا ڈائشنس یوت موجزو چک سبحان اللہ فرمو کہ مکہ شریف کے روزن والے لوکو تو اس میں موجزو مانگن کیا مگر تم اس غلط مطالب کرن کیا نوم پہاڑ کسی بڑھن سنسن کیا بیشن آب یہ چین کھر کسی دریا ہو پاکیں اللہ تعالیٰ نے فرمو یہ نیمن باقی موجز ہے تا پر پجوہ کا کلمی کیا پجوہ کا مجھے بیٹ بہان بنا من یہ لیت عروض کرو حضرت زونی کسی سے یہ سری پڑھو کلمی فرمو کو لیسے یہ نیک پہاڑ اس پر جبلے گوکو بیس کیا یہ پیڑا بادشاہ سن سے مکان بنائی چھ اسن جبلے گوکو بیس دعا کرو کہ آپ غیری تعالی زونی کرے چھ زیس جن تیت مسئلہ کین چھ نیست رب اسنس کیا مشکل چھ یہ پڑھن کلمی کیا اسلام فیلی دشمنی کے ساری ختم ربن فرمو سے سانی محبوب ٹھیک اس کرو زونی زیس اشار کر جس تو ہی اشار کر جس تیری بنی موجز تیری بنی صدہ ہم زون کیا تابان سری شد تھی بڑ بڑ کھڑ پینش ابو جہل ابو اللہ حافظ فرمو تھو زون کو نظر آنس حضرت تو کر زونی اشار کیا کر انگشت مبارک سے عید کر شہادت کی عمری کس کی وار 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 گئی زیس کس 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 مگر ہم دورے پان ونجا دورے اور یہ بنوز باسن کم ہوئی مگر تاچہ آسان کمی تھی ملاسی بھی کلومیٹر آسان نہیں کمی آگ گو حکم کیا گوئی حکم جم کوئی جس کالس روج یہ جس کالس دگر پر شام تان کیا گیڑی ماں اس تم دیتے ہوئی ہیں دگر پر آکھ کے سوکن یا آکھ کے سوکن حضرت فرمو کہ اشد اشدو گوا روزو کیا زونی گئی زہس زونی گئی مگر اسے ہر درمی تی سخت دلی شنا اللہ تعالیٰ کہ نجات مگن کیا فَوَيْلُ لِلْقَاسِتِ قُلُوبُهُمْ اللہ تعالیٰ فرماوان یہ من دل سخت کیا چھے تمہارا اسم غالت تب وہی غالت افمن شرح اللہ صدر للاسلام فو علا نور من ربی یہ مز بندہ شرح صدر گش کیا گش تو ان سن سن نور سن برن کیا کس تمہارا اسلام اس پر دسن شرح صدر دبن پوز مذہب کیا اتنی چھ کامیابی اتنی چھ نیک اعمال کرن چیز گسن سہل تو آسان بنان بٹن چیز گسن سہل تو بنان چیز نفرت گسن کیا چیز گسن نیکن چیز محبت گسن نیکن چیز قرآن پاکن فرم قرآن پاک اسم ایک طرح بچے سات ون شق القمر و این یرو آیتا یورزو و یقولو سحرون تمو کر اعراض دو بس یہ تو جادو یہ تو ٹھیک چھو پتہ تم درائے دو ہم پڑھنے کلمہ کی پتہ ان پروردگار یوں زکھنڈ بھی کم
أزون سنة رلاون مين؟ إشلون بياني بني بوزيشن بير؟ بياني بني بوزيشن بير رلاون؟ بني بي برابر زون. بنا شو اسمه بدل كل ملكو كي؟ كيا؟ تدبي إشلون زانو تين؟ إشلون؟ مگر نگذار زندگی تو هم سات جی وری کے گوڑنی تمپت کے نبوتی گواری وری زان کرونا تو گوھر میانی زندگی پر کات کر کیا گوھر بیتوس جوانن من جوانا کیا چا یم بستیم اک فردوس بیتی تو اتراؤنا نظر باقین جوانا تو میانی جوانی کس فرق کس کیا باقین جوانا تو میانی جوانی تو ان جوانا اس گناہن من مبتلا شراب تي چون چور تي کرن لڑائی تي کرن بدرت مکہ شریف کے روزن والے لوکو ونی پوری زندگی چت جی وری کس اور دو دن کے کس چت جی وری میں ونی اگر کہیں چت جی ور اس تی یتی یت بشتی مت پتہ اس کو نہیں گم جا کوئی ساتھ اتفاقن گنجا اوی واپس سورج کھٹت تا ساس نے صاحب نے پتہ فرمخت چھ میں ان لوک شار تے مولوں میں جوین دی مولوں کیا چھ یہ ونا سا اپس نوز باللہ بس اجس گسن بولتی بند کیا بے شک تو جو زبوی موار تو جان اپوس رحم تھی فرض مخلوق اس متعلق ون جان اپوس خالق اس متعلق کت کت ون اپوس خالق ان سوز وہی کہ بدر تم سوز وہی ایت کیا کر پیش پنی مبارک زندگی کیا پنی مبارک زندگی میں زندگی وشو یہ ہاوین دباون لایا اتنا اس میں اعتراف کرن وہ بالکل صحیح سفید پلوس ہے کہ مال ایسیت کیا مگر تو انہیں مقدس زندگی سن مالوی کن جائے ونین کیا کرن کیا اچھت صدقیوت اچھت حیاء اچھت پاک دام یہ سخاوت ساری چیز اس لئے فرمو کہ جمال تیت ساری چیز کشیشین ساری چیز اللہ ادا کر گی بارحال چورم طبقن سید گو کشم کش آگو مشرکین سید کمان سید دوم گو یہودن سید کمان سید آت کر بھی اشارہ ہوتا تریم نصاران سید کمان سید سوری منافقن سید یہ چور تب کیا یہ انجا اعتراض اعتراضن جواب اعتراضن یہ علم چکران پاک اسمس اچنا علم الجبل کیا دویم ناوچ علم المخاسمہ علم المخاسمہ اس علم گوئی تریم علم